الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ولا مماثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفاء صدورنا وملجأنا ومأوانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيبه والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. حاضرین اکرام، سرکار دو عالم علیہ الصلاۃ والسلام کے پیدا، ان کو میلاد النبی کہتے ہیں، میلاد النبی کے ایام. میلاد اصل میں ولادت کے لفظ سے ہے، مفعالن کے وزن پر یہ مصدر ہے، اس کے معنی پیدا ہونا، سرکار کے پیدا ہونے کے ایام. اور اس کی ایک بیک گراؤنڈ ہے جو آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے چلی آ رہی ہے. قرآن مجید نے کہا الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. اللہ وہی ذات ہے جس نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنایا اور آسمان کو تمہارے لیے ٹینٹ اور شامیانہ بنایا. یہ تو بنیادی ساخت تھی، اس میں تو تمام انسانیت آباد ہے. اس کا میلاد شریف سے کیا تعلق بنتا ہے؟ حدیث قدسی ہے، لولا کا
لما خلقت السماوات والارض. اے میرے محبوب، اگر تو نہ ہوتا نہ میں آسمانوں کو بناتا نہ زمینوں کو بناتا. اب اس کی علت غائی، جو کوئی چیز بنتی ہے نا اس کا ایک ہوتا ہے مقصود اصلی، کس لیے وہ بنائی ہے، تو اس کی غایت کیا ہے. یعنی انسان باقی جو استعمال کرتے ہیں یہ پیراسائٹ ہے، تو فیلی ہیں، اصل یہ بنائی جو ہے وہ سرکار کے لیے بنائی ہے. اب یہ ثابت ہو گیا کہ یہ بنائی سرکار کے لیے ہے، اور یہ حدیث قدسی ہے، اس کو کوئی ٹھکرا نہیں سکتا. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے اس پر تبصرہ کیا ہے، بہت سارے لوگوں نے اس کا انکار کیا تھا کہ یہ حدیث موضوع ہے، یعنی فیبریکیٹڈ ہے، من گھڑت ہے. اس کے جواب میں انہوں نے کہا ہے کہ اس کے الفاظ کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے، مگر معنی کے بارے میں یہ بات نہیں کہی جا سکتی، اس لیے کہ مختلف معنوں کے ذریعے سے اس معنی کی تائید ہو چکی ہے، اور اس کو محدثین نے جذب کیا ہے کہ یہ مانن مرفوع ہے. مرفوع اس حدیث کو کہتے ہیں جو سرکار کے ہونٹوں تک پہنچ جائے، یا سرکار کے عمل تک پہنچ جائے، یا سرکار کی نگاہوں کی اپروول تک پہنچ جائے، اس کو کہتے ہیں حدیث مرفوع. مرفوع کہتے ہیں اونچی چیز کو جس کو بلند کیا گیا ہو. اہل علم کے نزدیک اس سے زیادہ اونچی کوئی بات نہیں ہے جو بات سرکار تک پہنچ جائے. تو اس کے معنی جو ہیں وہ مرفوع ہیں. ثابت ہو گیا کہ یہ حدیث لولاک جو ہے، اس کی چند اور روایتیں میں پڑھتا ہوں. لولا کا لما خلقت الدنیا وما فیہا. اے پیارے، اگر میں تجھے نہ بناتا نا، اگر تیری ہستی موجود نہ ہوتی تو پھر میں نہ دنیا کو بناتا نہ دنیا میں جو کچھ ہے اس کو بناتا. لولا کا لما خلقت الدنیا والآخرہ. اگر تو نہ ہوتا تو میں نہ دنیا کو بناتا نہ قیامت کو بناتا. لولا کا لما خلقت الجنة والنار. اگر میں تجھے نہ بناتا، اگر تو موجود نہ ہوتا، نہ میں دوزخ کو بناتا نہ میں جنت کو بناتا. اس نے یہ امر واضح کر دیا کہ سرکار دو عالم اسلام کا وجود مسعود پہلے موجود تھا. اس کو کہتے ہیں لولا شرطیہ غیر عاملہ، یہ علم ناف کی زبان ہے. اس میں حضرت مولا مرتضیٰ کا مذہب یہ ہے، لولا کے بعد ہوتا ہے موجودن. لولا انت موجودن، اگر تو پہلے سے موجود نہ ہوتا تو میں ان کو نہ بناتا. یہ جناب مولا دور حاضر میں ٹی ویوں پہ بعض جو اللہ نے یہ بات کہی ہے کہ علم جو قرآن ہے وہ علم صرف کا یا علم ناب کا یا علم بلاغت کا پابند نہیں ہے. جب پہلی مرتبہ اس پر حضرت مولا مرتضیٰ نے قلم اٹھایا اور اس قانون کو سسٹمٹائز کیا، اس کی بنیاد کیا تھی؟ اس کی بنیاد یہ تھی کہ ایک شخص کو حضرت مولا مرتضیٰ نے پڑھتے ہوئے دیکھا، ان اللہ بری من المشرکین ورسولہ. ورسولہ کی بجائے ورسول ہی پڑھ دیا اس نے. آپ نے اس کو کہا دہراؤ اس کو پھر سے. ان اللہ، بلا شبہ اللہ کے اوپر ہا زبر ہے نا، ان اللہ، بے شک اللہ جو ہے بری من المشرکین، مشرکوں سے بیزار ہے. آگے رسول پر دو اعراب پڑھے جا سکتے ہیں، یا رسولہ یا رسول ہی. اگر رسولہ پڑھا جائے تو اس کا اثر بنتا ہے اللہ پر، یعنی اللہ بھی بیزار ہے مشرکوں سے، اس کا رسول بھی بیزار ہے. اگر رسول ہی پڑھو تو اس کا اثر بنتا ہے، یعنی یہ کنجنکشن بنتا ہے دو کو جوڑنے کے لیے، کس کو؟ مشرکین کو، رسول کو جوڑے گا. اس کا معنی یہ بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مشرکوں سے بھی بیزار ہے اور اپنے رسول سے بھی بیزار ہے. یہ معنی بن. اس جناب حیدر کرار نے پہلا قاعدہ جو لکھا تھا علم ناو کا، وہ لکھا تھا کل فاعل مرفوع، کل مفعول منصوب، کل مضاف الیہ مجرور. پہلا قاعدہ جو ہے یہ ہے، اور پوری روئے زمین کے دانشوروں نے یہ مانی ہے کہ فرسٹ گرامرین ان دا ورلڈ
بس حضرت علی رضی اللہ عنہ. حضرت علی مرتضیٰ سے پہلے کسی زبان میں کوئی گرامر نہیں تھی. بعض لوگوں نے دور حاضر میں اٹکل پچو مارنے کی کوشش کی کہ وہ سنسکرت میں پہلے تھی, لیکن سراسر جھوٹ ہے. اس پر ایک میرا مضمون ہے, کبھی وہ شائع ہوگا, آپ اس کو دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا. وہ سنسکرت کے جو حوالے انہوں نے پیش کیے ہیں وہ ہماری ٹھوکر بھی نہیں سہتے. تو حضرت مولا مرتضیٰ کا مطلب کیا ہوا, اگر تو موجود نہ ہوتا تو پھر میں ان کو نہ بناتا. جو شائع بنتی ہے نا, ایک بڑی مشہور کتاب ہے جس کا نام ہے میبزی, علم فلسفہ کی کتاب ہے. فلسفہ کا معنی ہی دراصل یہ ہوتا ہے اصل حقیقت کو جان لینا. فلا کہتے ہیں بھاگنے کو, صفا کہتے ہیں بیوقوفی کو, یعنی بیوقوفی بھاگ گئی. اس لیے اس کا ترجمہ حکمت سے بھی کیا جاتا ہے. فلسفہ کا ترجمہ عربی میں کیا ہے, فلسفہ یونانی ورڈ ہے, اور حکمت اس کا عربی ترجمہ ہے. اس کا معنی اصل حقیقت کو جاننا. حکمت کا کیا معنی ہے, اصل حقیقت کو جاننا. حقیقت کس چیز کا نام ہے, جو اجزاء ترکیبی آپس میں اکٹھے ہوتے ہیں ان کا نام ہے حقیقت. جیسے اس کرسی پر میں بیٹھا ہوا ہوں, اس کرسی کی حقیقت کیا ہے, اس کے یہ جتنے اجزاء ہیں جس ترتیب سے جڑے ہوئے ہیں یہ اس کی حقیقت ہے. اگر ان اجزاء کو اسی وقت جدا کر کے یہاں رکھ دیں تو یہ ایک ملبے کا ڈھیر بن جائے گا, کرسی نہیں کہلائے گی. کرسی کی حقیقت ترتیب اجزاء ہے, سمجھو. یعنی کل کائنات کا سیٹ اپ جاننا, اس کا نام ہے حکمت. جتنی انسانی طاقت ہے, انسان کتنا حکیم ہے جتنی اس کی طاقت ہے. عقائق کائنات کو جتنا جان سکتا ہے اتنا وہ حکیم ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے, اے میرے مصطفیٰ, علامہ میبزی نے اس بارے میں بحث کی ہے کہ جس کوئی چیز بنتی ہے ایک اس کی علت مادی ہوتی ہے, جس مادے سے وہ بناتے ہیں, ایک اس کی علت فائلی ہوتی ہے جو اس کا بنانے والا ہوتا ہے, اور ایک اس کی علت سوری ہوتی ہے جو اس کا سٹرکچر ہوتا ہے, وہ اس کی شکل کیسی ہے. ایک ہوتا ہے علت غائی, بناتے کس لیے ہیں, اس کو بنایا کس کے لیے. مثال کے طور پر انہوں نے مثال دیا کہ لوٹے کی. ایک لوٹا ہے مٹی کا بنایا ہوا ہے, تو اس کی علت مادی کیا ہے, اس کی علت مادی مٹی کیچڑ ہے. اچھا, اس کی علت سوری کیا ہے, اس کی علت سوری اس کی وہ شکل ہے کہ پیچھے ہینڈل لگا ہوا ہے, اوپر کھلا سا منہ ہے, آگے ایک سنت لگی ہے جسے ضرورت کے بتاؤ کہ تھوڑا تھوڑا کر کے پانی نکالا جائے. اچھا, اس کی علت فائلی کیا ہے, کہا اس کی علت فائلی گھمیار ہے جو بنانے والا ہے. اس کی علت غائی کیا ہے, استنجے کے لیے, طہارت کے لیے, ہاتھ دھونے کے لیے, اس مقصد کے لیے وہ بنائی گئی ہے. رب کہتا ہے کائنات کا مٹیریل کچھ ہے, اس کی علت مادی کچھ ہے, اس کی علت سوری کچھ ہے, اور اس کی علت فائلی میں بنانے والا ہوں. هو الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. اللہ نے بتایا اس کی علت فائلی میں ہوں, وہی ذات ہے جس نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنایا, آسمان کو تمہارے لیے چھت بنایا. کچھ کائنات کی کمبینیشن سمجھ آ رہی ہے, حقیقت شے کیا ہوتی ہے جی, علت مادی کیا ہوتی ہے, علت سوری کیا ہوتی ہے, علت فائلی کیا ہوتی ہے. اب علت غائی, جب آپ نے لوٹا تیار کیا تو پوچھا یہ کس لیے بنایا ہے, کہا وضو کے لیے بنایا ہے, یہ اس کی علت غائی ہے. پروردگار عالم نے جب یہ کائنات بنائی تو یہ سوال اٹھتا ہے کس لیے بنائی, کا یار کے لیے بنائی ہے. بتائیے بات, گر عرض و سما کی محفل میں لولا کلما کا شور نہ ہو, یہ رنگ نہ ہو گلزاروں میں, یہ نور نہ ہو سیاروں میں, یہ نور نہ ہو سیاروں میں. اب اتنی بات تو سمجھ کے, کائنات کا جو سیٹ اپ ہے اس کی شکل کوئی سی بھی ہے, بنانے والا اللہ ہے, مٹیریل جو بھی لگایا اس نے لگایا ہے, لیکن اس کی علت سوری آپ کو نظر آ رہی ہے,
لیکن علت غائی کیا ہے؟ سرکار کی ذات ہے، سرکار کے لیے بنایا ہے. اب سرکار کے لیے جب بنایا ہے تو پھر دیکھیں گے کہ سرکار کے لیے اس کی کیا تیاری ہوئی ہے. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رَجُومًا لِلشَّيَاطِينِ. ہم نے آسمانوں کو مزین کیا. زینت جو ہوتی ہے اس کا مقصد حسن ہوتا ہے، ڈیکوریشن جس کو کہتے ہو. جس وقت شادی کرتے ہو، ڈیکوریشن کرتے ہو، اس کو بڑا خاصا خرچہ آ جاتا ہے. لیکن پوچھو جناب یہ کھانے کی چیز ہے؟ کہا کھانے کی چیز. پینے کی چیز ہے؟ نہیں. یہ اوڑھنے کی چیز ہے؟ نہیں. یہ بچھونے کی چیز ہے؟ وہ کس مقصد کے لیے؟ کہا حسن کے لیے ہے. اس سے پتا چلا کائنات کے رنگو بھو، یہ رنگا رنگ کے پھول، یہ رنگا رنگ کا سبزہ، طرح طرح کی کلیاں، طرح طرح کے پرندے. آپ کئی مرتبہ نہیں بناتے ایسا سواں بناتے ہیں جس سے پتا چلے. آپ کہیں بات ہم نے دیکھے ہیں ان کے اوپر بطخوں کے ڈھانچے کھلونے کے طور پر ہیں، تاکہ آدمی سمجھے کہ میں دریا کے کنارے آ گیا ہوں. یعنی جس طرح کا سین بناتے ہیں، سین کے لوازمات بیان کرتے ہیں، وہ پیش کرتے ہیں. اب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا وقت آیا، کہا پھولوں کی جگہ پھول، سبزوں کی جگہ سبزے، اور جہاں پرندوں کی ضرورت ہے وہاں پرندوں کی جگہ پرندے، گانے والے پرندے. آپ نہیں مت بس کرتے کہ شادی ہوئی ہے تو بچوں کے گیت گانے کے لیے مختلف لوگ آ جاتے ہیں اور وہ مختلف طرح کے گیت گاتے ہیں. وہ کیا کیا اب بتاؤ، یہ گیت، یہ گانے جو ہیں اس کے شادی کی مناسبت سے ہیں. جس طرح کا منظر ہو اس طرح کے لوازمات ہوتے ہیں. اب پرندوں کے لیے تو جب تک بھاریا سما نہ ہو پرندے چاہتے نہیں. یہ مائیگریٹری جو ہوتے ہیں نا، یہ پرندے گانے بجانے والے، یہ گانے بجانے والے کہیں ٹک کے بیٹھتے نہیں ہیں، یہ مائیگریٹری ہوتے ہیں. یہ ہم نے تجربہ، جدھر گرمی لگی پہاڑوں پہ چلے گئے، سردی لگی میدانوں میں آ گئے. تو یہ گانے بجانے والی قوم جہاں دیکھا دھواں اٹھ رہا ہے، خواہ وہ دوستوں کا یا دشمنوں کا، جاٹ دھمکے وہاں. لیکن پرندوں کے لیے پروردگار عالم نے پھول پیدا کیے. اب سرکار دو جہان زدم کے آمد کے موقع پر کل روئے زمین پر خزاں تھی، باہر کا کوئی نام و نشان نہیں تھا، نہ آسمان سے کوئی پانی کا قطرہ گرتا، نہ زمین سے کوئی سبزہ اگتا. کہا میرے مصطفیٰ، پانی کے گرنے سے تو بہاروں کا آ جانا ایک امر عادی ہے. بارش نہ ہو، خشکی بدستور ہو، اور عین خشکی کے جگر سے بہار برآمد ہو، پتا چلے گا یہ کسی اور وجہ سے بہار آئی ہے، یہ بارش کی وجہ سے بہار نہیں آئی. یہ بات بھی کبھی آپ کے سمجھنے کی ہے، کبھی تنہائی میں بیٹھ کے اس پر غور کرنا. جب پانی کا وجود نہ ہو، قرآن کہتا ہے وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ، ہر زندہ چیز کو ہم نے پانی سے بنایا. جب پانی کا وجود نہیں، باہر کہاں سے آئی ہے؟ اے چمن میں آنے والا ایسا با ایک مست ناز، ہر گلی میں نعرے ہر پھول پیمانہ بنے. یہ اعلان شروع ہوئے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے. آپ نے اپنی اولاد کو بتلایا جس کے لیے ہمیں بھی بنایا گیا ہے، یہ کائنات بھی بنائی گئی ہے. جس جنت میں ہمیں چھوڑا گیا تھا وہ جنت اصل میں اسی کے لیے بنائی ہے، اور جس کو بھی ملے گی تو فیلن ملے گی، اصلن کسی اور کو نہیں مل سکتی. اچھا، لیکن انہوں نے بنیادی طور پر سائن کیا دیا جو پرماننٹلی ان کے خاندان میں چلتا رہے. آدم علیہ السلام دنیا سے چلے جائیں لیکن یہ نشان باقی رہے کہ کسی کے وجہ سے ہمیں یہ سب چیزیں ملی ہیں. حضرت علامہ بدر الدین عینی نے جو ادائشی کی شرح لکھی ہے، اس کے اندر بڑی خوبصورت کتاب نکاح کے مقدمے میں یہ بات دی ہے. ان کا کہ باقی جتنے بھی ادارے ہیں انسانی زندگی کے، وہ لمیٹڈ ہیں، بعض وقت چلے ہیں بعض وقت نہیں چلے، بعض نے ان کو مانا ہے بعض نے نہیں مانا. مطلب آسمانی کتابیں بعض نے مانی ہے بعض نے نہیں مانی. اس طرح بعض لیجسلیشن بعض قوم نے تسلیم کیا بعض نے نہیں کی. لیکن ایک قانون ایسا ہے جس نے خدا کو بھی نہیں مانا اس نے اس قانون کو مانا. ان کا وہ کون سا ہے؟ ان کا بیگم.
نکاح. انہوں نے لکھا ہے سب سے پہلا نکاح حضرت آدم علیہ السلام کا ہوا ہے. اس وقت کون سی لیجسلیشن استعمال ہوئی ہے؟ کہ ایکسیڈنگ سٹیٹ کی عادت ہے کہ اپنے سینٹرل پوائنٹس پر فنڈامنٹل لا میں، ڈائریکٹو پرنسپلز میں یا پرنسپلز آف پالیسی میں وہ اپنے اصل جو حکومت ہوتی ہے اس کو استعمال کرتے ہیں. ایک کرنسی، پالیسی میٹر، مکینیکل انسٹالیشن اور فارن افیئرس، یہ قاعدہ ہے آج بھی انڈیجنس سٹیٹس میں. اور کالونی میں کیا فرق ہے؟ کالونی وہ ہوتی ہیں جن کے پاس یہ اپنے ملک کی یہ چیزیں نہ ہوں، یعنی کوئی پروٹیکٹوریٹ کوئی اور ہے جو ان کو تحفظ مہیا کرتا ہے، اور وہ جو تحفظ مہیا کرتا ہے وہ کہتا ہے نقدی ساری میرے پاس رہے گی، آپ کے ملک میں جو مشینری کوئی انسٹال ہوگی وہ میں کروں گا. اگر دوسرے ملکوں کے ساتھ پالیسی میٹر کوئی وضع کرنا ہے تو وہ بھی میں نے کرنا ہے، ملک کے اندر بھی کوئی پالیسی میٹر ہے تو وہ میں نے کرنا ہے. یہ چار چیزیں جس وقت کسی دوسری قوم کے پاس ہوں وہ انڈیجنس سٹیٹ نہیں ہوتی، وہ کالونی ہوتی ہے. یہ سیاسیات کا مسئلہ ہے، وہ ہم سب سیاسیات کے لوگ نہیں ہیں، لیکن الحمدللہ اگر پڑھانے کی ضرورت پڑے مکمل طور پر ماسٹر ڈگری پوری پڑھا سکتا ہوں، سیاسیات دقت نہیں. تو اس مناسبت سے یہ بات سمجھنے والی ہے کہ یہ ادارہ نکاح انسانی معاشرے میں سب سے پہلا ادارہ ہے. آدم علیہ السلام صاحب جب جنت میں تھے تو کہا دل نہیں لگتا، اللہ تعالیٰ نے بیگم پیدا کی، بیٹی نہیں پیدا کی، ماں نہیں پیدا کی، بھائی نہیں پیدا کیا، چچا تایا باپ نہیں پیدا کیا، بیوی پیدا کی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پہلی سوشیالوجی ہے اس کی ابتدا جو ہے وہ بیگم سے ہوئی ہے. اور اس لیے ہر انسان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ انسان ہونے کے ناطے سے مجھے ازواج کو، بیگمات کو بھی انسانیت میں مناسب سٹیٹس مجھے دینا ہوگا، اور مجھے کنسیڈر کرنا ہوگا. جانوروں کی طرح انہیں برتنا نہیں ہوگا بلکہ ان کے ساتھ انسانوں والا سلوک کرنا ہوگا. اور محبت اور پیار بنیاد ہے اس دیواجی رشتے کی. لاٹھی اور مکہ دھونس یہ انسانی معاشرے میں، اس دیواجی زندگی میں یہ کوئی بنیاد نہیں ہے. آج تک جس مقامات پر یہ بات چلی ہے وہ اکثر ناکام ہوئے ہیں. محبت کی بنیاد پر جو رشتہ چلا ہے وہ بیوی میاں کا رشتہ کامیاب رہا. اب جناب نکاح پڑھیں گے کس کے قانون کے مطابق؟ کہا محبوب کبریا کے قانون کے مطابق. کہا اس میں نشانی کیا ہوگی؟ کہا نشانی یہ ہوگی جب خطبہ پڑھیں گے نا تو خطبے میں مدینے والی سرکار کا نام لیں گے، تاکہ یہ پتا چلے کہ آدم علیہ السلام کی سٹیٹ جو ہے یہ ایکسیڈنگ سٹیٹ ہے، ریاست ملک ہے، یہ سرکار کے سینٹر کے ساتھ، سرکار کے مرکز کے ساتھ اٹیچ ہے. 124,000 سے کم و بیش انبیاء و مرسلین علیہ السلام کی مختلف لیجسلیشن میں، ان کی قانون سازی میں نکاح ہوئے ہیں، لیکن قانون کا جو سٹرکچر نکاح کے بارے میں رہا ہے وہ صرف مدینے والی سرکار کا رہا ہے. جس کا مطلب یہ تھا کہ سارے نبی یہ کہیں کہ آنے والا ہے وہ، اب ان کی آمد کی دھوم کائنات میں مچ رہی ہے کہ سرکار آنے والے ہیں، تیاری پکڑ جاؤ. تو سارے نبیوں نے آ کر کے یہ کہ بات دیگرے کچھ خوشخبریاں سنائیں، اور ایک طبقہ ہے جنہوں نے یہ کہا ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا جو میلاد ہے وہ جمعے کے دن ہوا. آپ اپنی ماں سے پیدا نہیں ہوئے، لیکن آپ کا ڈھانچہ جو تیار کیا گیا اس کے اندر روح جو پھونکی گئی وہ جمعے والے دن پھونکی گئی. آپ کافی توجہ کریں گے تو ایک آپ کو سینٹرل آئیڈیالوجیکل پوائنٹ آپ کے دماغ میں انسٹال کرنا چاہوں گا، آپ کے دل دماغ میں ایک عقیدے کا نقطہ یہاں چھوڑنا چاہوں گا جس کو کوئی چیلنج کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. وہ کیا؟ کہ آدم علیہ السلام کے بدن میں جو روح پھونکی گئی ہے وہ روح پھونکنے کا وقت میلاد آدم تسلیم ہوتا ہے. جب وہ میلاد آدم تسلیم ہوا تو ہم دیکھیں کہ اس کا ایفیکٹ کیا ہوا، اس کا تاثر، اس کا اثر کیا مرتب ہوا. اس وقت کے لحاظ سے، اس شریعت کے لحاظ سے آج تک اس کا تاثر کیا پیدا ہوا. اس سے جو وقت نے، جگہ نے، حالات نے، ماحول نے اثر قبول کیا ہے وہ یہ ہے، جس وقت آدم علیہ الصلوۃ والسلام میں روح پھونکی گئی اس وقت میں اگر کوئی دعا مانگی جائے تو رد نہ ہو. وہ سات جمعہ کون سی ہے؟ یہ جو بعض شیر دلیروں کو دیکھتے کہ جو ہی سلام پھیرتے جاؤ دوسری طرف کا سلام دروازے پہ جا کے پھیرتے ہیں،
ایک طرف تو سلام میں پھیرتا ہوں نا، جب دوسری طرف سلام پھیر کے دیکھتا ہوں تو بندے دروازے سے نکل رہے ہوتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک سلام تو انہوں نے صفوں کے اندر پھیرا ہے اور دوسرا سلام انہوں نے جا کر کے پھیرا ہے دروازے کے اندر. اس سے آپ اس خرابی کو محسوس کریں. اس کا نام ہے ساعت جمعہ. ساعت جمعہ کا کیا مفہوم ہے؟ کہ جس وقت میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر روح پھونکی گئی وہ میلاد آدم سمجھا جاتا ہے. اس وقت میں کوئی دعا کی جائے رد نہیں ہوتی. اور رد کیوں نہیں ہوتی؟ کہ میلاد النبی ہے. بات سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ میلاد النبی ہے، نبی کے میلاد کا وقت ہے. تو جو پروردگار کی طرف سے نبی کی ولادت ہے وہ اتنی ہماگیر رحمت کا وقت ہے کہ اس میں کسی بھی گنہگار سے گنہگار، برے سے برے انسان کی دعا جو ہے اگر جائز اور ممکن اور رد نہیں ہوتی. تو جب آدم علیہ السلام کے میلاد پاک کی تاریخ کو دعا رد نہیں ہوئی تو میں آپ سے پوچھتا ہوں مدینے والی سرکار کے میلاد پاک کے وقت دعا کیوں رد ہوگی؟ جو بات میں عرض کرنے لگا تھا کہ دوسرا سلام جا کے دروازے میں پھیرتے ہیں، اس کا اس میری گفتگو سے کیا تعلق ہے؟ اس گفتگو سے یہ تعلق ہے، پوچھا گیا سرکار دو عالم علیہ السلام سے کہ یا رسول اللہ آپ یہ بتلائیں کہ وہ ساعت جمعہ کب ہے؟ جتنے سائلوں نے سوال کیا ان سب کے جو بیانات ہیں ان کو اکٹھا کریں تو جمعے کی پہلی اذان سے لے کر کے جمعے کی نماز کی آخری رکعتوں تک یہ جو وقت سارا بنتا ہے اس کے اندر وہ ہے. اس لیے آخر تک ٹھہرنا یہ قبول دعا کا ذریعہ ہے، اور پہلے ہی دامن جھاڑ کے بھاگ جانا اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کے میلاد سے مجھے کوئی تعلق نہیں ہے، آیا ہے تو آئے، گیا ہے تو گئے جائے. سمجھ رہے ہو بات؟ اس لیے مسلمانوں قبول دعا کے لیے آخر وقت تک بیٹھا کرو. اس پہ آپ سمجھتے ہیں کہ میرا تو اس سے ایسا ذاتی کو مقصد وابستہ نہیں سوائے اسلامی تعلیمات کے کہ وہ میری اور آپ کی کامیابی کا ذریعہ ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ کل روئے زمین کے مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے دعا کرتے ہیں. اگر وہ دعا کوئی ایسی ضروری نہ ہو تو پھر اتنی لمبی دعائیں میں کے لیے مانگوں؟ میں اتنا فارغ آدمی تو نہیں کہ ویسے ہی دعائیں یاد کی ہوئی پڑھتا رہتا ہوں. نہیں، یہ دن ایسا ہے اس دن میں دعا رد نہیں ہوتی. اللہ کریم کی بارگاہ میں مل کے دعا کیا کرو، اپنے ذاتی معاملات کے لیے بھی اور باقی معاملات کے لیے بھی اور تمام عالم اسلام کی فلاح و بہبود کے لیے بھی. لیکن اگلی بات جو میں کہنے لگا تھا، جس طبقے کا یہ خیال ہے کہ جمعہ ہر نبی کے دور میں پڑھا گیا ہے، ایک طبقہ ہمارا محدثین کا ہے، وہ کہتے کہ جمعہ اس امت کی خصوصیت ہے، اور ایک طبقہ کہتا ہے کہ جمعہ پہلی امتوں میں پڑھا گیا. لیکن اس کے دلائل زیادہ وزنی بنتے ہیں کہ پہلی امتوں میں بھی جمعہ پڑھا گیا. کیوں؟ کہ وہ نبی کے میلاد کا جو استفادہ تھا وہ ساری امتوں کو حاصل ہونا چاہیے تھا. اس لیے سارے نبی اپنے اپنے وقت میں آئے، سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کا خطبہ پڑھتے رہے اور بتاتے رہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی قوم کو مخاطب کر کے کہا جس وقت وہ نبی آئے گا نا اس وقت تمہاری ڈیوٹی ہوگی کہ تم تورات سے یہ متن نکال کے سامنے پیش ہو جاؤ. حضرت امام حاکم نے اپنی ترمذی شریف کے اپنے مستدرک کے اندر یہ بحث کی ہے کہ بہت ساری وہ پوری کی پوری صورتیں ہیں جو تورات میں نازل ہوئی تھی، جو انجیل میں نازل ہوئی تھی. اگر آپ انجیل کا کمپیریٹو سٹڈی پڑھیں تو آپ کو بالکل ملے گا جو آپ کا قرآن کا متن ہے اس متن کے ترجمے آپ کو ملیں گے. ایک انگریزی میں یہاں لکھی ہوئی کتاب ہے قرآن اینڈ بائبل، اس کو اگر آپ مطالعہ کریں تو آپ کو مزید تسکین ہوگی. ہم ایسے دین کے ماننے والے ہیں جس دین کی سچائی پہلی آسمانی کتابوں میں آ چکی ہوئی ہے. اگر کوئی اس کو چھپاتا ہے تو یہ اس کی اپنی بدنصیبی ہے. پر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو یہ خطبہ دیا جب وہ آئے گا تو تم نے کیا کرنا ہوگا، یہ تورات کا متن لے کر کے سامنے پیش ہو جانا ہوگا. سورہ والدحیٰ کے متعلق امام حاکم نے اپنی مستدرک کے اندر لکھا ہے کہ مکمل طور پر سورہ والدحیٰ کا متن سرکار کے بارے میں یہ تورات میں آیا ہوا ہے. اس کا مطلب کیا تھا؟ سارے نبی یہ کہتے رہے وہ آنے والا ہے، وہ آ جائے گا، اس کی آمد کا وقت قریب ہو آیا ہے. موسیٰ علیہ السلام جب قوم سے عہد لے رہے ہوں گے
کہ تم اولاد انبیاء سے ہو، تمہاری ڈیوٹی ہے تبلیغی کام تم بڑھ چڑھ کے کرو، اور اس نبی کی آمد جو ہے اتنی بڑی چیز ہے کہ مجھے بھی پروردگار حمایت کے لیے بھیجا ہے کہ میں اس کا پرچار کروں۔ تو کیا مطلب نکلتا ہے؟ یہ نبی کے میلاد کا پرچار نبیوں نے کیا ہے، رسولوں نے کیا ہے۔ کتنے بدبخت ہیں وہ جو کہتے ہیں ثبوت ہی اس کا کوئی نہیں۔ آگے عیسیٰ علیہ السلام کا وقت آیا، ان کا پہلے بھی بتاتے رہے لیکن انہوں نے ٹائم نہیں بتلایا۔ میں کہتا ہوں مبشرا برسول یأتی من بعد اسمہ احمد، میں ایک رسول کی خوشخبری سنا رہا ہوں جو میرے بعد آئے گا۔ یعنی عیسیٰ علیہ السلام نے بتایا ترتیب، ریسپیکٹو آرڈر، میرے بعد جس نے آنا ہے نا اس کا نام ہے احمد۔ مرزا جی کو کھجلی ہونے لگی کہ اس سے میں مراد ہوں، تو ممبادی کا کیا ترجمہ رہے گا پھر؟ ان کا میرے بعد، تو ان کے بعد تو سرکار آئے ہیں۔ یہ کہتے ہیں پھر احمد کیوں کہا ہے؟ اس کی وجہ ہم بتاتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں احمد سے میں مراد ہوں، ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ کا اصلی نام کیا ہے؟ غلام احمد۔ اب اگر ایک احمد کی بیگم ہو اور غلام احمد کہے یہ میری بیگم ہے، او پاگل تو غلام احمد ہے، تو احمد نہیں ہے، یہ قصہ احمد کا ہے۔ یہ مرکب اضافی ہے، مرکب اضافی پوزیسیو کیس ہے۔ مرکب اضافی جب ترکیب میں فاعل واقع ہو تو پھر مضاف مراد ہوتا ہے، مضاف الیہ مراد نہیں ہوتا۔ اگر تو مراد ہوتا تو غلام احمد کے نام سے آتا۔ دیکھیں پھر کہتے ہیں ان کا نام محمد ہے تو احمد کیوں کا؟ اس کی بات بتاتے ہیں۔ اس کا قصہ یہ ہوا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، وہ دیر ہو جائے گی، چلو پھر یہ آئندہ جمعہ پر بیان کر دیں کیونکہ بہت سارے اعلانات ہیں، اس پر گفتگو کریں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے احمد کا نام کیوں لیا ہے۔ انشاءاللہ شاء العزیز آنے والے جمعہ پر یہیں سے بات آگے شروع کر دیں گے۔ وہ استغراقی عالم حالت ہو جاتی ہے، ایسا استغراق ہے مجھ کو میری خبر نہیں۔